अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आरिफ किसाना और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे कि स्वीडन की सिटीजनशिप यानी शहरियत नेशनलिटी के लिए जो नया कानून मंजूर हुआ है 6 जून को, और उसके तहत जो स्वीडन के मुआशरे के हवाले से, कम्युनिटी के हवाले से जो टेस्ट है, उसकी क्या तफसीलात हैं, और इस हवाले से कौन कौन से लोग जो हैं वो, अगर उन्होंने कोई मतलूबा तालीम हासिल कर ली है, वो इससे किस तरह से एग्जाम्प्ट होंगे। टेस्ट जो है वो किस तरह से आप अपने आप को उसके लिए रजिस्टर करवा सकते हैं, सवालात उसके किस तरह के आएंगे। तो गरज उसके हवाले से तमाम तर जो तफसीलात हैं वो आपकी खिदमत में मैं पेश करूँगा। ये उन लोगों के लिए बहुत अहम है कि जिन्होंने स्वीडन की नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर रखा है और उनको कोई जवाब नहीं आया। तो इसका मतलब यह है कि 6 जून के बाद उनको ये जो टेस्ट है इसको अब पास करना लाजमी है, जो अगस्त से यानी ये शुरू हो रहा है पहला टेस्ट। और इसके बाद वो लोग जो मुस्तकबिल में स्वीडन की नेशनलिटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो भी इसे ज़रूर देखें, वो अपने आप को अभी से तैयार कर सकते हैं ताकि जब वो नेशनलिटी के लिए अप्लाई करें तो वो पहले से तैयार हों। तो ये जनाब बड़ा इम्पोर्टेंट व्लॉग है। इसमें हम देखेंगे कि अब तक जो नेशनलिटी मिलने की शरह थी ये जून तक वो कितनी थी, इसमें स्वीडन के जो माइग्रेशन के वजीर हैं उनका क्या कहना था। फिर यह है कि कौन कौन से ऐसे कोर्सेज हैं जो इस जो शहरियत का टेस्ट है, सिविक टेस्ट है, स्वीडन के मुआशरे के हवाले से, स्वीडन की हुकूमत के हवाले से, तो वो कौन कौन से जो हैं वो अगर आपने किए हैं तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फिर यह है कि इसमें सवालात वगैरह किस तरह के आएंगे। तो अभी हम बात करते हैं स्वीडन के जो माइग्रेशन के वजीर हैं, उनने कहा जी कि 1 जून तक तकरीबन 16,000 लोगों को स्वीडन की नेशनलिटी जो जो है वो दी गई है। लेकिन इसके बावजूद 1 लाख के करीब लोग जिन्होंने अप्लाई कर रखा था उनके 6 जून तक फैसले नहीं हुए, और 6 जून के बाद भी 1,04,000 लोगों की दरख्वास्तें माइग्रेशन एजेंसी के पास हैं। तो इसका मतलब यह है कि 6 जून को जो नया कानून हुआ है उन सब को जो है वो अब ये टेस्ट पास करना होगा, क्योंकि उनको जो उन्होंने ट्रांजिशनल रूल्स अबूरी जो है वो रियायत नहीं दी। तो अब ये जो सिविक जो नॉलेज है या समाजी मालूमात का इल्म है, ये जनाब बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। हुकूमत ने जो है वो जो नया कानून बनाया था, इससे पहले अगर हम देखें तो मई में तकरीबन 4,970 लोगों को नेशनलिटी दी गई, अप्रैल में 4,887 लोगों को दी गई, मई में जो है वो, और इसके बाद जून तक उन्होंने कहा जी टोटल 16,000 जो है उनको नेशनलिटी दी गई। अब जो नया कानून है इसके तहत ये एक सवाल भी आ रहा है कि कुछ लोग जो थे यहाँ पे, उन्होंने अपनी मुतलका कम्यून में एक कोर्स किया था, सम हेल्थ ओरिएंटेरिंग यानी कम्युनिटी ओरिएंटेशन, यानी उन्होंने स्वीडन के बारे में पढ़ा था, और इसमें जो है वो बहुत सी मालूमात वही हैं स्वीडन के माशरे के बारे में, यहाँ के कवानीन के हवाले से, जमहूरियत के हवाले से। तो वो होना चाहिए था कि जिन लोगों ने वो कोर्स किया है उनको इस टेस्ट की जरूरत ना पड़े। लेकिन जो स्वीडन की माइग्रेशन एजेंसी है मिग्रेशंसवर्ket, उनने कहा जी कि जिन्होंने सम हेल्थ ओरिएंटेरिंग का कोर्स किया भी है तो वो उस चीज को पूरा नहीं करता, उनको भी दोबारा टेस्ट जो है वो देना होगा। और ये खबर खासी हैरान कुन है क्योंकि उसमें तो काफी हद तक वो मालूमात कवर हो जाती हैं, लेकिन जो मिग्रेशंसवर्ket है उनका ये कहना है कि वो कोर्स जो है वो पूरा उस तरह से कवर नहीं करता उन तमाम चीजों को। तो अब हम बात करते हैं कि वो कौन से लोग हैं कि जिनको ये टेस्ट देने की जरूरत नहीं है। तो काफी सारे लोग हैं, अगर उन्होंने कुछ तालीमी उनके पास ये मेयार मौजूद है तो उनको ये टेस्ट देने की जरूरत नहीं होगी, उनको सिर्फ सर्टिफिकेट अपना देना है। अगर आपने स्वीडन में 9 जमातें पास की हैं, या आप अडॉप्टेड प्राइमरी स्कूल यहाँ गए हैं, या अगर आप स्पेशल स्कूल गए हैं तो आपने 10 साल तक स्वीडन में तालीम हासिल की है, या आपने स्वीडन में जो है वो जिम्नाजियम में जो है वो तालीम हासिल की है, या अडॉप्टेड जिम्नाजियम में, या आपने फोल्क वोक स्कूला में इसके मसावी तालीम हासिल की है, या जो तालीम बालगा हैं कुमवुक्स, उसमें आपने जो है वो ये सोशल स्टडीज वगैरह का जो मजमून जो है वो पढ़ा है, तब आप जाके जो है वो अगर वो सर्टिफिकेट्स दे दें तो फिर आपको जरूरत नहीं होगी ये माशरती इल्म का टेस्ट देने की। इसके अलावा बाकी सबको जरूरत होगी। और इसमें एक और भी खबर अभी आई थी कि यहाँ पे स्वीडन में एक शख्स है, वो बिल्कुल अनपढ़ है, वो उसको ना स्वीडिश पढ़ सकता है ना कोई भी जुबान नहीं पढ़ सकता। जब अपने मुल्क से आया था तो उसने कहा जी कि अब तो मेरे लिए बहुत मुश्किल होगा, तो अब
اس کی بات سن کے سویڈش ریڈیو میں جب رپورٹ آئی تو مائگریشن کے وزیر نے کہا جی کہ ہم کوشش کریں گے کہ اس میں اس لحاظ سے ترمیم ہو جائے یا عدالتیں ان لوگوں کو ایگزیمپٹ کر دیں جو بالکل ان پڑھ ہیں، ان کو شاید اس چیز سے نکال دیں، لیکن وہ جو ہے وہ بھی یعنی ایک طرح سے پروسیس میں ہی ہے۔ اب ہم اس ٹیسٹ کی بات کرتے ہیں جو سیوک ٹیسٹ ہے یا معاشرتی علوم کا جو ٹیسٹ ہے۔ یہ پہلا ٹیسٹ جو ہے 15 اگست 2026 کو ہوگا، اور یہ صرف 1000 امیدوار اس میں حصہ لے رہے ہیں، ان کی رجسٹریشن ہو چکی ہے، اور یہ صرف اسٹاک ہوم میں ہوگا۔ اور جو تقریباً لوگ جو ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں یا جن کو ضرورت ہے وہ 34,000 ہے، 34,000 لوگ ہیں جو یہ امتحان دینا چاہتے ہیں، لیکن ان کو یہ امتحان دینے کے لیے طویل انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ جو کونسل فار ہائر ایجوکیشن ہے UHR، وہ جناب رجسٹریشن کرتی ہے ان کے لیے جنہوں نے یہ امتحان دینا ہے، اور وہ رجسٹریشن ایسے ہوگی آپ خود نہیں کر سکتے کہ میں نے یہ امتحان دینا ہے، یہ آپ کو از خود لیٹر آئے گا مائگریشن ایجنسی سے جب آپ کی باری آئے گی۔ مجھے ایک شخص نے کمنٹ بھی کیا تھا پچھلے دنوں کہ جی مجھے وہاں سے یہ لیٹر آ گیا کہ میں اس ٹیسٹ کے لیے اپنے آپ کو رجسٹر کروں، تو مائگریشن ایجنسی کی طرف سے جب آپ کو لیٹر آ جائے آپ رجسٹر کریں، آپ رجسٹر تب کریں گے تب امتحان دیں گے، آپ اپنی مرضی سے رجسٹریشن نہیں کر سکتے۔ اس امتحان کی جو فیس ہے وہ 2000 سویڈش کرون ہے، لیکن جو پہلے منتخب لوگ ہیں 1000 ان کو کوئی فیس نہیں دینا پڑے گی، اور وہ جناب فری جو ہے وہ امتحان دے رہے ہیں۔ اور یہ امتحان جو ہے یہ 90 منٹ کا امتحان ہوگا، اس میں 60 سوالات ہوں گے، ملٹیپل چوائس ہوگا، یعنی ہر سوال کے 4 جواب ہوں گے، 4 میں سے ایک درست ہوگا تو وہ آپ نے ٹک کرنا ہے، اور ایک ہی جواب یعنی 4 میں سے درست ہو سکتا ہے، ایک سے زیادہ نہیں ہو سکتے۔ اور اس میں جو موضوعات ہوں گے، پہلے بھی میں نے اس پہ بڑی تفصیل سے بات کی ہے، ایک مرتبہ پھر کر دیتا ہوں۔ سویڈن کا جمہوری نظام، پارلیمنٹ اور حکومت، آئین اور قانون کی حکمرانی، شہری حقوق اور ذمہ داریاں، انسانی حقوق اور جینڈر ایکویلٹی، صنفی مساوات، لیبر مارکیٹ، ملازمت اور ورک کلچر، سویڈن کا فلاحی نظام، تعلیم اور صحت، ماحولیات، پائیدار ترقی، سویڈن کی مختصر تاریخ، یورپی یونین اور بین الاقوامی تعاون، اس طرح کی چیزیں ہیں۔ اور یہ تمام چیزیں آپ کو علم ہونی چاہیے، یعنی رٹا لگا کے مشکل ہے، آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے۔ اور اس امتحان کی تیاری کے لیے جو ہے وہ یہاں پہ سویری فوکس ایک کتابچہ بھی جو ہے وہ انہوں نے جاری کیا ہے۔ علاوہ ازیں جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ جو میری کتاب وطن ثانی ہے، اگر آپ اس کو بھی پڑھ لیں گے تو آپ کو بہت انفارمیشن مل جائیں گی جو آپ کے لیے اس امتحان میں ہیلپ فل ہو سکتی ہیں، کیونکہ ان میں یہ کافی ٹاپکس جو ہیں وہ کور کیے جا رہے ہیں۔ تو اگر آپ امتحان یہ دینا چاہتے ہیں تو آپ اپنی اس لحاظ سے جو میں نے آپ کو ٹاپکس بتائے ہیں ان کے لحاظ سے اگر آپ تیاری کرنی شروع کر دیں، سویڈن کی نیوز بھی آپ دیکھتے رہیں، کیونکہ اس میں لیٹسٹ خبریں بھی ہو سکتی ہیں سوسائٹی کے بارے سے، ڈیموکریسی کے حوالے سے، تو یہ جناب اگر آپ تیاری کر لیں گے تو پھر جو ہے وہ کافی آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد ظاہر اگلے سال سے سویڈش جو ہے وہ زبان کا بھی ٹیسٹ شروع ہے، اس کی بھی تیاری کریں، اور یہ ٹیسٹ بھی سویڈش زبان میں ہوگا۔ تو ابھی سویڈش زبان کے ٹیسٹ کی شرط نہیں ہے، وہ نیکسٹ ایئر سے لاگو ہونا ہے، لیکن یہ جو سویڈن کے معاشرے کے حوالے سے جو ٹیسٹ ہے یہ سویڈش زبان میں ہے، وہ جو سوالات آئیں گے وہ سویڈش میں لکھے ہوں گے، تو یعنی ایک طرح سے آپ کو سویڈش آنی چاہیے۔ اگر آپ سویڈش آئے گی تو تب جا کے آپ یہ امتحان پاس کر سکتے ہیں۔ تو یہ معلومات آپ کے لیے جو ہے وہ خاصی امپورٹنٹ ہوں گی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ابھی امتحان دینا ہے یا جنہوں نے انتظار کر رہے ہیں اپنی سٹیزن شپ کی اپلیکیشن کا، کیونکہ ہوگا یہ کہ 6 کے بعد جو کیس آفیسر ہے ہر ایک شخص کی اپلیکیشن کھولے گا، کھولنے کے بعد دیکھے گا کہ اس کے یہ ریکوائرمنٹس نہیں ہیں تو وہ آپ کو لیٹر بھیجے گا کہ آپ نے یہ ریکوائرمنٹس پوری کرنی ہے، اور اس کے بعد پھر وہ آپ کو اگر یہ کہہ دے کہ آپ رجسٹر کروائیں سیوک ٹیسٹ کے لیے، آپ وہ کروائیں، اور دوسرا انکم کی شرط، تو یہ بنیادی طور پہ 2 شرطیں تو اسی سال سے لاگو ہو گئی ہیں، اور سویڈش کا جو امتحان دینا وہ اگلے سال ہوگی، لیکن اگر تب تک آپ ایس ایف ای کر لیں گے تو آپ کو وہ بھی دینے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور اگر آپ ایس ایف ای کر لیں گے تو یہ امتحان جو ہے یہ بھی آٹومیٹکلی کافی حد تک ہو جائے گا، کیونکہ اسکولوں میں ان کے حوالے سے آپ کو خاصا پڑھائیں گے، یا آپ اپنے ٹیچر سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ تو اب جناب یہ تمام تر تفصیلات میں نے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہیں، آپ انہیں ضرور دیکھیے گا، اور ان ولاگز کو اگر آپ دیکھتے رہیں گے تو اس میں بھی آپ کو بہت سی اپڈیٹ انفارمیشن ملتی رہیں گی، اور اگر آپ کو یہ پسند آئے تو اپنے دوست صاحب آپ کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اور ملتے ہیں اگلے ولاگ۔